गुफ्तगू करते हैं इतना ज़ोर लगा के, इतनी अपनी ताकत खर्च करके, जिस तरह मैं कहता हूँ कि कोई सुरख काफिर सामने बैठा हुआ होता है, यानी कोई सामने काफिर मौजूद हो ना, बिल्कुल जो आपके ऊपर हमला करना चाहता हो। इस तरह आजकल उलमा फुरूई मसाइल को बयान करते हैं, दूसरे के ऊपर खुतबे लगाते हैं। किसी को खारिजी दिया, किसी को यजीदी कह दिया, किसी को नासबी दिया। ये तो देखें आका अलैहिस्सलाम का फरमान भी है, मैंने पहले भी आपको बता दिया कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया इंसान के ऊपर सबसे ज़्यादा मुसीबतें जो आती हैं और अल्लाह ताला मुँह के बाल, नथनों के बाल गिराएगा जहन्नम के अंदर लोगों को ज़ुबान की वजह से। तो देखें ना, हम लोगों को नसीहत करें कि अपनी ज़ुबान के ऊपर कंट्रोल रखो, फजूल किस्म की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। ये तो कल परसों भी मैं ये बात सोच रहा था, मैंने कहा मैं इन टीचरों को भी कहूँगा, मदारस के जो असातिज़ा हैं इनको भी कहूँगा, क्योंकि अगर किसी स्कूल के अंदर, कॉलेज के अंदर चले जाएं तो वहाँ पर भी देखें तो फालतू टाइम के अंदर इतनी फजूल किस्म की वायात गुफ्तगू करते हैं कि समझ ही नहीं आती इन लोगों की तरबियत किसने की है। इस तरह मदरसे के अंदर अगर चले जाएं, वहाँ पर 2 मिनट बात करनी पड़ जाए तो इंसान को खामोशी नसीब नहीं होती। इतना तलबा शोर करते हैं, एक दूसरे के मुतालिक बातें करते हैं, वायात और फजूल किस्म की बातें करते हैं। तो मसाजिद और मदारस दोनों के अंदर जो लोग ड्यूटियाँ देते हैं, दर्स व तदरीस करते हैं, उनका हक बनता है कि ये अपने तलबा को खामोशी के फ़वाइद बताएं कि खामोशी मुस्तकिल एक इबादत है, फजूल या वगोई किस्म की गुफ्तगू करना ये नुकसानदेह है। खुद नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जामे तिरमिज़ी शरीफ की रवायत है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि बंदा ज़ुबान से एक ऐसा कलमा निकाल देता है, उसके इल्म के अंदर भी नहीं होता, और उस कलमे की वजह से वो 70 साल तक जहन्नम के अंदर गिरता रहता है। यहवी बिहा यहवी बिही सबईन खरीफन, 70 साल तक उस एक कलमे की वजह से वो जहन्नम के अंदर गिरता रहता है। तो उलमा को सबक लेना चाहिए, सिर्फ हमने दूसरों को सबक पढ़ाना है। आप दरस हदीस देते हैं, दरस कुरान देते हैं, आपके इल्म के अंदर ये बात होनी चाहिए कि मिंबर रसूल के ऊपर बैठकर फजूल किस्म की गुफ्तगू करना, जिसको आप यावा गोई कह सकते हैं, छोटी छोटी बातों के ऊपर जिन मसाइल के अंदर अल्लाह ताला ने गुंजाइश रखी है, उसके रसूल के ने गुंजाइश रखी है, उलमा ने उसके अंदर गुंजाइश रखी है कि सब गुजर सकते हैं इस रास्ते के ऊपर, तो वहाँ पर दूसरों के लिए आप रास्ता तंग कर देते हैं। आप जिस नज़रिए के ऊपर हैं आपको कौन रोकता है, लेकिन देखें कि उस नज़रिए के अंदर दूसरा कौल भी मौजूद है, दूसरे आदमी के गुजरने की गुंजाइश भी मौजूद है, लेकिन ये लोग दूसरे को गुंजाइश नहीं देते। उसकी वजह यह मैं समझता हूँ 5% उलमा, उनको तो मैं जानता हूँ और मेरा तजर्बा है और मेरा नज़रिया है कि जिनकी वजह से अल्लाह ताला ने इस दुनिया को सलामत रखा हुआ है कि वो हक बात करते हैं और सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही वो गुफ्तगू करते हैं। फजूल गुफ्तगू हर वक्त नहीं बोलते रहते, ज़रूरत के वक्त ही बोलते हैं और हक बात करते हैं। न वो किसी हुकूमत से डरते हैं, न वो किसी इदारे से डरते हैं। पूरी दुनिया सारे मुर्दे जिंदे इकट्ठे हो जाएं, किसी से वो नहीं डरते। उनका मकसद ज़िंदगी का होता है अल्लाह का कलमा बुलंद हो, अल्लाह के दीन का बोल बाला हो, अल्लाह ताला के दीन का गलबा हो, इसके लिए वो कोशिश करते हैं। लेकिन ऐसे लोग कितने हैं? 5%। और ये जो आपको नए नए अभी मदारस से फारे हुए हैं और बड़े उछलते हैं और कूदते हैं और छोटी छोटी बातों के ऊपर गले फाड़ते हैं और कुफर के फतवे देते हैं, ये पता है कौन लोग हैं? इन लोगों की असल नस्ल ही कोई नहीं है। हाँ, ये बात मैं आपको गारंटी से देता हूँ, शायद किसी को तकलीफ हो तो बेशक हो। मैं ज़ाती तौर के ऊपर मैं देखता रहता हूँ, ये उछलते हैं, मैंने कहा इनका मामला चेक करें, तो जब इनका बैकग्राउंड चेक किया जाता है तो कोई काबिल फ़ख्र बात सामने नहीं आती। न कोई इनका किसी आला ख़ानदान से ताल्लुक़ होता है और न इनकी कोई ज़ाती अखलाकी ज़िंदगी अच्छी होती है, नहीं इनका बचपन अच्छा गुजरा होता है। ये बेशक आप चेक कर लें, जो मेंबरों के ऊपर बहुत ज़्यादा उछलते हैं ना फरूई मामलात के ऊपर और कुफर से नीचे बात ही नहीं करते और बात बात के ऊपर चैलेंज करते हैं, उनका बेशक आप ख़ानदानी शजरा आप चेक कर लें, उनका शजरा चेक कर लें, उनकी बचपन की ज़िंदगी लोगों से मालूम कर लें, उनके अखलाक लोगों से मालूम कर लें, उनका किरदार लोगों से मालूम कर लें। उस ज़माने के अंदर देखें, इतनी आजकल जिस तरह खाद पीते खुले खुले मामलात है, रोज़ी रज़क अल्लाह ताला ने फ़रागी अता फरमा दी, उस वक्त इस तरह नहीं होता था। और ये इलाके पाकिस्तान के अंदर बास पसमानदा इलाके, वहाँ पर वालिदैन आप बेटे क्या करें, इनका हल क्या है? तो उन्होंने कहा चलो जी मदरसों के अंदर इनको छोड़ दो। पुराने ज़माने के जो उलमा होते थे, आप उनके पास पढ़ने के लिए जाएँ, बेशक आप पुराने उलमा से मालूम कर लो, उनके पास लोग पढ़ने के लिए जाते थे तो वो इस तरह करते थे, पहले पता करते थे कि आप किस ख़ानदान से हैं, किस शजरे, क्या आपका शजरा है, किस नस्ल के साथ आपका ताल्लुक़ है, किस ख़ानदान के साथ आपका ताल्लुक़ है। फिर वो अगर काबिल होता तो उसके उल्म पढ़ाते, वरना फरमाते चले जाएं आपका जो ख़ानदानी पेशा है, मिसाल के तौर पर आप ये जो चारपाइयाँ वगैरह बुनते हैं, रुई वगैरह बुनते हैं, बिस्तर बनाते हैं, कोई काम भी करते हैं जो आपका ख़ानदानी पेशा है, आप वो जाके करें। तो उस ज़माने के अंदर क्या था, खाने के लिए कुछ नहीं मिलता था, इन्होंने कहा उनको डाल दो मदारस के अंदर, तो उनको मदारस के अंदर डाल दिया। तो उनको चंद लफ्ज़ आ गए हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए ये बात कि जिस पैकेट के अंदर, जिस जेब के अंदर 4 रुपए की गुंजाइश हो, वहाँ पर 20 रुपए आ जाएं तो क्या है, उस थैली ने फटना ही है।
بس یہی بات ہو گئی، ان کو دو لفظ اللہ تعالیٰ نے عطا کر دیے تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے لوگوں کے اوپر تان کرنا شروع کر دیا، لوگوں کے ساتھ جھگڑے کرنے شروع کر دیے، جاہل کے ساتھ بحث مباحثہ شروع کر دیے، علماء کے اوپر طنز تان شروع کر دیے۔ اور اپنی حیثیت کیا ہے، اگر اردو کا کوئی ترجمہ، جن مزے کی بات بتاؤں، جن علماء کے خلاف باتیں کرتے ہیں یا جن کو طنز تان کرتے ہیں، انہی کے ترجمے پڑھ کے ممبر کے اوپر بیٹھتے ہیں۔ مطلب ان کو آپ اصل جو ہمارا جو دینی لٹریچر ہے، اصل تو عربی اور فارسی کے اندر ہے، آپ ان کو بتائیں تو ایک سطر نہیں پڑھ سکیں گے، بس اردو ترجمے پڑھ کے شعر بنے ہوتے ہیں اور بدماشیاں کرتے ہیں ممبروں کے اوپر بیٹھ کر۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ پھر کیا ہوا، یہ مدارس کے اندر آ گئے، پھر انہوں نے پڑھنا شروع کر دیا، دو لفظ ہو گئے تو آج یہ حالات بن گئے۔ ان کی روزی روٹی کا مسئلہ ہے۔ دیکھیں 5% جو علماء آ کہ پہلے میں نے ان کو استثناء دے دیا، ان کو چھوڑ کے میں کہہ رہا ہوں ان کی روزی روٹی کا مسئلہ ہے، یہ ان لوگوں کو یہ چاند، اور میں آپ کو یہ بات بھی بتا دوں کہ ان کو بدماشیاں دلوانے والے بھی ہم لوگ خود دی، آپ لوگ خود دیں۔ آپ واہ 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 کرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کچھ چیزیں ہیں، تو اس لیے وہ بدماشیاں کرتے ہیں، اور یہ فروعی مسائل اسٹیجوں کے اوپر آج کل جو آپ کو فتنہ نظر آتا ہے، اس کی یہ وجہ ہے۔ پرانے علماء خاندانی آدمی کو جو اے لو قرآن، اللہ پاک کا قرآن کیا کہتا ہے، فذکر ان نفعت الذکریٰ، اے پیارے حبیب آپ ان لوگوں کو وصیت فرمائیں، نصیحت فرمائیں جن کو نصیحت فائدہ دے۔ جو شقی القلب لوگ ہوتے ہیں، جن کا نہ کوئی خاندانی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، نہ اخلاق کردار ہوتا ہے، ان کے اوپر کیا اثر کرنا ہے؟ علم تو ایک نور ہے، العلم نور، علم ایک نور ہے، یہ جس دل کے اندر داخل ہو جائے عاجزی پیدا کرتا ہے۔ لیکن بندہ عالم بنے، علم دین پڑھے، اس کے بعد وہ بدماشیاں کرے تو سمجھو کہ اس نے علم حاصل نہیں کیا، علم اس کے اندر داخل نہیں ہوا، اس کو چند الفاظ، اس کے پاس معلومات تو اکٹھی ہو گئی ہیں لیکن اس کو علم حاصل نہیں ہوا۔ علم ایک ایسی دولت ہے اللہ تعالیٰ کی، وہ دل کے اندر داخل ہوتا ہے، نور پیدا کرتا ہے، اس کے اندر برداشت آتی ہے، اس کے اندر صلاحیتیں اس کی اوبر کے سامنے آتی ہیں، معاشرہ اس سے فیض پاتا ہے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس نے بھی یہ ارشاد فرمایا، سنن ابن ماجہ شریف کی روایت ہے، چونکہ جو آیت میں نے پڑھی ہے نا فذکر ان نفعت الذکریٰ، یہ اس کو سپورٹ کرتی ہے، ورنہ اس کی سند کے اوپر علماء نے لین دین کی، اس کو اشد درجے کی ضعیف قرار دیا ہے۔ لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا، ابن ماجہ شریف کے الفاظ ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس آدمی کو آپ علم سکھائیں وہ اہل نہ ہو، یعنی نااہل آدمی کو آپ علم سکھا دیں تو فرمایا کہ خنزیر کے گلے میں ہار ڈال دیا ہے تم نے۔ یعنی نااہل شخص کو علم سکھانا، جو علم کا اہل نہیں ہے، اس کو علم سکھانا کیا ہے؟ خنزیر کے گلے میں ہار ڈالنا۔ دیکھیں کتنے سخت الفاظ ہیں۔ میں پہلے کہہ رہا ہوں کہ فذکر ان نفعت الذکریٰ، یہ اس کو سپورٹ کرتا ہے، تب میں یہ حدیث پاک بیان کر رہا ہوں، ورنہ میرے علم کے اندر ہے کہ اس کے اوپر علماء نے گرفت کی ہے اس حدیث پاک کے متعلق، یعنی اس کے ذوف کی طرف اشارہ کیا ہے۔ بہرحال چلو، میں کون سا کوئی اسے احکام ثابت کر رہا ہوں، تو بات یہی ہے، میری بات سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ وہ لوگ ہیں، علماء کا گیٹ اپ ان کا علماء والی شکل ہے، لیکن اندر کیا ہے؟ ذئاب فی ثیاب۔ یہ کیا ہیں؟ بھیڑیے ہیں، بھیڑ کی شکل میں کیا ہیں؟ بھیڑیاں، اوپر گیٹ اپ اللہ کے ولیوں والا، صالحین والا، نیک لوگوں والا، لیکن اندر ان کے جو دل ہیں بڑے جگڑالو قسم کے، بڑے سخت قسم کے۔ اذا تولی فی الارض سعی فی الارض لیفسد فیہا ویہلک الحرث والنسل واللہ لا یحب الفساد، کہ یہ لوگ فصلوں اور نسلوں کو تباہ کرنے ان لوگوں کا مشن ہے۔ لہٰذا علماء حق کو پہچانیں، اور ان کے روپ کے اندر جو لوگ آ کر آپ کے ایمان کے رہزن ہیں، آپ کے ایمان کے ڈاکو ہیں، ان لوگوں کو بھی پہچانیں۔ یہ لوگ قابل اعتبار نہیں ہیں، یہ لوگ کیا ہیں؟ قابل اعتبار نہیں ہیں۔ آج اسی لیے یہ فساد ہے، مساجد کے اندر فساد ہیں، اسٹیجوں کے اوپر میں دیکھتے رہتا ہوں، سوشل میڈیا کے اوپر، اللہ کی قسم اتنی طبیعت خف ہوتی ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر لوگ مناظرے کے چیلنج دیتے ہیں۔ مناظرہ ہوتا ہے یار کسی بات کے اوپر، ایک شخص اس دن دیکھیں ایمان ابو طالب کے مسئلے کے اوپر کہتا ہے میرے ساتھ مباہلہ کر لو۔ مباہلہ تو تب ہوتا ہے جب معاملہ قطعی ہو، قطعیات کے اندر مباہلہ ہوتا ہے، اور جو معاملہ اشتباہی ہو، جو معاملہ اختلافی ہو، اس کے اندر تو مباہلہ نہیں ہوتا۔ تو بات اس طرح، یہ سارا فتنہ فساد اسی بنیاد کے اوپر ہے کہ وہ لوگ مدارس کے اندر داخل ہو گئے، مساجد کے اندر داخل ہو گئے جو اس کے اہل نہیں تھے، ان لوگوں نے چند لفظ معلومات اکٹھی کر لی ہیں جو اس کے اہل نہیں تھے، محراب اور ممبر کے اوپر وہ لوگ بیٹھ گئے ہیں جو اس کے اوپر بیٹھنے کے قابل نہیں تھے۔ بخاری شریف کی روایت ہے نا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے ایک شخص نے سوال کیا کہ قیامت کب آئے گی؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بخاری شریف کتاب العلم کے اندر، اذا وسد الامر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس وقت امر نااہل کے حوالے کیا جائے گا، یعنی جو بندہ اس قابل ہے نہیں، جو بندہ جس پوسٹ کے قابل نہیں ہے، یعنی وہ ڈاکٹر بننے کے قابل نہیں ہے، ڈاکٹر کی سیٹ کے اوپر بیٹھ جائے، ممبر کے اوپر بیٹھنے کے قابل نہیں ہے، ممبر رسول کے اوپر بیٹھ جائے، اسی طریقے سے ٹیچر بننے کے قابل نہیں ہے، ٹیچر کی کرسی کے اوپر بیٹھ جائے، وزیر اعظم صدر بننے کے قابل نہیں ہے، یہاں تک کہ محلے کا کونسلر بننے کے قابل نہیں ہے، لیکن وہ صدارت کی کرسی کے اوپر بیٹھ جائے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر تم قیامت کا ہی انتظار کرو۔
پھر تم قیامت کا یہ انتظار کرو. تو بس اب قیامت کا یہ انتظار ہے. یہ ساری قیامت کی نشانیاں ہیں. نائل لوگ جن کا نہ کوئی اصل پتہ، نہ جن کی کوئی نسل پتہ، نہ جن کے والدین کا پتہ، نہ جن کا قوم قبیلہ پتہ، نہ جن کے علاقوں کا پتہ کہ یہ آئے کہاں سے ہیں. علاقوں کا بھی پتہ نہیں ہے کہاں سے ہیں. کوئی کہتا ہے میں فلاں علاقے سے ہوں، کوئی کہتا ہے میں فلاں علاقے سے ہوں. اصل نسل پتہ ہی نہیں ہے، خاندانی بیک گراؤنڈ کوئی پتہ ہی نہیں ہے، کوئی کردار اخلاق ان کا معلوم ہی نہیں ہے. تو ان لوگوں سے فساد کی امید کی جا سکتی ہے، خیر کی امید نہیں کی جا سکتی. بہرحال ایک علماء کا گروہ حق کا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہمیشہ ایک گروہ حق کے اوپر رہے گا، وہ لومۃ لائم کی پرواہ نہیں کرے گا. اس کا مقصد کیا ہوگا؟ وہ اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہی بلند کریں گے. تو ایسے جو لوگ بالکل آٹے میں نمک کے برابر رہ گئے ہیں، آپ لوگ ان کی قدر کریں، ان کی عزت کریں، ان کی عزت کریں. انہی کی وجہ سے روشنی ہے، ان علماء حقہ کی وجہ سے روشنی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے چہرے سرسبز و شاداب رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں کے اوپر سلامت رکھے. واخر دعوانا